بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، ویلکم ٹو نیو اینڈ ادر ولاگ۔ کیا حال چال ہیں؟ ٹھیک ہو؟ طبیعت سے ٹھیک ہے؟ امید کرنا ٹھیک ٹھاک ہو تو خیر خیر اللہ سے، میں بھی ٹھیک ہوں الحمد للہ، اللہ تو شکر اللہ سے فضل اللہ سے کرم دے نال۔ میں ہاں تمہارا بھرا اپنا عبدالقیوم تو سارے جو میرا یوٹیوب چینل بٹی ولاگ 07۔ آج کافی دوبارہ بعد ولاگ ہم دے پیوں کیونکہ گرمیاں اتنا زیادہ ہیں، ولاگ بنا دل ہی کہنے آتا، لیکن کیا ہے اتنا دوبارہ شارٹ کین بھی کیتے ہیں، مطلب کین بھی کرانے کا پیا تو انٹرٹینمنٹ دے بنے گرمی ہے سردی ہے جہاں کو جی تو آخو تو ویڈیو دینی ہے ہی بجا کو اج ولا اسٹاک ولاگ اسٹارٹ کرنا میں بننا پیا تارے واسطے جی جی میں چل رہے ہو نویں جو مارو مارو سبسکرائب لائک کرو کمنٹ کرو شیئر کرو بل بٹن کو بھی کلک کرو پہلے اپنا گھر دار ویو تو کروا چھوڑا پرے کنو کافی جگہ تھی تو دکھایا کہیں میں اج جے رہن دارے جمعہ رات ہے جمعہ رات اٹینڈ کریں ہیں تو بعد اج لاہور نکل دے پیو انشاءاللہ دے دو لاہور شاید رات رہنا پوے کزنے کنے تا اتھاں سین بڑے سان ولاگنگ کرن واسطے رہنا پوسے انشاءاللہ رہے وے سان تو سب کمنٹس مرے سمبے کو رہے یا نہ رہے اے ولاگ جو شام میں اپلوڈ کر رہے ساں جتنا ہے 6 منٹ دا 7 منٹ دا جتنا چھوٹا ہے ولاگ بڑے ساں تے انشاءاللہ شام میں اپلوڈ کر رہے ساں تو سب کو کمنٹس لازمی کرے سو بھرا کو بیت اللہ رہے نہ رہے انٹرٹینمنٹ دے نہ دے انشاءاللہ لازمی رسے سو تے شکر ملا یو جل دے پیو ہون دکان تے ساجی مار تو پتہ گرمی ہے دکان تو نکل دے کہن سے گرمی اتنا آ گئے انشاءاللہ ہون اپنا پول بھی تیار تھی گئے اتھا بھی اپنا ماحول بڑے سو انشاءاللہ دوست وغیرہ سارے اکٹھے دسوں سمجھ پول دے اتنے فریش فریش امب شمبا آ جائیں امب کچے ہیں ہالی تھوڑے پکے امب شمبا آ جائیں ان شاء اللہ اتنا بھی ماحول بڑے سوں تو جلد دکان تے جدو کیا شکر ملا ہے سمجھ نہ رہو تو کل والے ولاگ سایا کہنا موٹرسائیکل جا رہے یہ تھی گیا خراب یہ تو پھینپڑ تک کباڑا تھی گیا بجلی والا موٹرسائیکل جا خراب تھی ہوئی الیکٹرک ملا بڑھتا کہیں کل پوری دماغ کھڑا سے ہوں ولا بھی ہندو آپشن آمدہ پیا میں دکھا دے اے آپشن ہے جڑا ای یو ای سی یو دا اے جڑا بلدم قسم دے سپیڈ پکڑے گا کہیں مطلب چلو سپیڈ کہیں پکڑے گا ہندی وجہ کروں تو بہو مسئلے مسائل ہیں بہو مسئلے مسائل ہیں مستری ہے کہ کل ہوں کھولے ہوں میں یہ ہم داغڑے آپشن اے آپشن ہم داغڑے اے آپشن جے رہا نا پہلے پہلے کہنا تھوڑے جو مسئلہ تھے بلا اے آپشن شروع تھی گئے ایک مستری اپنے کوٹ مینار کے ہوں میں 3,000 3,200 روپے کہنے کی دے وہاں کہ میں ہاں کلا مستری میں کھولنا 5,000 روپے کہنا خدا تو نہ مرنا مرنا کہہ نہیں میں کہ ہوں بلا 3,200 روپے کہنے کی دے تے ولا ہوں دے باوجود بھی 3,200 کھنے دے باوجود بھی آپشن ہم داخڑے تے ہی آپشن کو ختم کرنا واسطے اج ولا الیکٹرک بائک چکی وینا ہو کو وانتے وچ چیک کرن تو بلنگ کو چیک کر تو 3,200 جو گدی کیا لگے دی اے آپشن تو میں ہم داخڑے کی رک ونے تو ذمہ وار تہیں ولا ہوں کو چکی مکی دینو ولا دو کیا شو ملے اج انشاءاللہ تو کو میں ہت بیماری دسنا پیا میں تے بیماری ہے پھر چیک کرو ویسے میٹ کرنا چلدا پیا اے ہن چل پے چیک کرو مطلب کئی ولا چل پوندا کئی ولا نہیں چلدا کہ ہن رک ولا 40 تو تے دیکھو بھئی وینا لگن 40 کھڑے جا ਕਿਹੜੀ ਵੈਬਸਾਈਟ ਤੇ ਮੰਗਾਈ ਅਸੀਂ ਦੋਸਤ ਨੇ ਇੱਕ ਪਾਰਸਲ ਮੰਗਾਇਆ ਸੀ ਇਹ ਪਾਰਸਲ ਦੀ ਅਨਬਾਕਸ ਕਰਨ ਉਹ ਹਮਸੇ ਕੱਲ ਆ ਕੇ ਮੁਲਤਾਨ ਡਿਊਟੀ ਦੇ ਆ ਦਿਨ ਅਨਬਾਕਸ ਕਰ ਚਾ ਵੀਡੀਓ ਬਣਾਵੀ ਚਾ ਕੱਲ ਆ ਤੇ ਮੈਂ ਪੈਸੇ ਦੇ ਸਮੇ ਚੈਸਾ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਚਲੋ ਕੋਈ ਮਸਲਾ ਗਾ ਨਹੀਂ ਤੇ ਹੁਣ ਭਾਈ ਕੋ ਨੂੰ ਪੈਸੇ ਤੂੰ 3,150 ਰੁਪਿਆ 3,150 ਰੁਪਿਆ ਉਹ ਇਹਨੂੰ ਕੁੜੇ ਤੁਸੀਂ ਕੋਲ ਅਨਬਾਕਸ ਕਰਨ ਦੇ ਕਿਆ ਸੀਨ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਆ ਨਿਕਲਦੇ تو اے سر ٹھیک ہے سر تو چائے پلوں ٹھنڈا پلوں مہربانی اے سر ان ان بک کرنا پتہ نہیں کیا ہے بیچ تو کل ہم سے پیسے دے سے چیسے چائے سے چنگی
पट्टा एक भी काम था कहीं बेल्ट एक भी काम था कहीं एक बेल्ट भी काम बाहों में कुत्ते का पट्टा है क्या हाँ मैं बना लूँ तो बता बना दिया ना कर काम था जो जेड ये करता परफ्यूम है छोटा जा ये फर्क है घड़ी फर्क है बेकार तीन घड़ी है इधर भी कहाँ बेकार तीन घड़ी बंद कर दिया घर आ गया घर आने तो को पता है डाले जाए जुमेरात खाने छाने पका बे दोस्त वगैरह मतलब मेहमान आए गए तो इतना फिर देगा पकाने खत्म समान जो अच्छी मिलन जो लो बुआ जी नू जो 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 कौन है रब दी जात हो अल्लाह पाक फरमांदे वना हनु अकरम लेह मिन हदर वरीद अरे बंदा सते दी शाहर करू ज्यादा करीम है नफी असबाब दा ने अंधारे जो कर देंदे मिन जुलमात जुलमात से अंधारे को इला नूर ਇਲਾ ਮਾਨੇ ਤਰਫ ਨੂਰ ਦੀ ਤਰਫ ਨੇ ਦਾਖਲ ਕਰ ਦੇ ਜਿਹੜਾ ਅੱਲਾਹ ਹੋ ਪੜਦੇ ਉਹਨੂੰ ਨਿਕਲਦੇ ਨੂਰ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਆ ਜਾਂਦੇ ਔਰ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਜ਼ਾਤ ਕੀ ਹੈ ਅੱਲਾਹ ਹੋ ਨੂਰ ਸਮਾਵਾਤ ਤੇ ਅਰਦ ਕਿ ਅੱਲਾਹ ਹੋ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਜ਼ਮੀਨ ਆਸਮਾਨ ਦਾ ਨੂਰ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਅਫਸੋਸ ਕਿ ਅਸਾਂ ਜ਼ਿਕਰ ਭਜਾ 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 ਇਹਦੇ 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 ਸਮਾਨ ਚਾਹੂੰ ਖਤਮ ਦਾ ਹਿੰਦਵਾਣਾ ਚਾਹੂੰ ਹਿੰਦਵਾਣਾ ਖਤਮ ਦਾ ਪਹਿਲੀ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਖਤਮ ਸਮਾਨ ਜੀ ਆਵਾਂ ਮੈਂ ਟਾਈਮ ਠੀਕ ਹੈ ਅਤੇ ਖਤਮ ਸਮਾਨ ਚਾਹ ਅਤੇ ਖਤਮ ਸਮਾਨ ਦੇ ਨੇ ਅਤੇ ਉਹਦਾ ਦੇ ਕਿਆ ਸੀਨ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਸੀਨ ਹੈ ਚੱਲ ਤੱਕ ਦੇਖ ਲਓ ਪੁੱਛੋ